अस्सलामु अलैकुम एवरीवन एंड वेलकम टू माय अनदर वीडियो। आज हम एक बहुत ज़रूरी और इंटरेस्टिंग टॉपिक पर बात करने वाले हैं। वो है दज्जाल और उसके फितनों के बारे में कि कैसे दज्जाल आएगा, उस क्या क्या फितने फैलाएगा और हम उससे कैसे बच सकते हैं। दज्जाल के फितने इंसानों के ईमान का एक टेस्ट होने वाले हैं जो आने वाले वक्त में वो लेकर आएगा। ये टॉपिक ना सिर्फ फैथ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है बल्कि इसकी रेलेवेंस आज के ज़माने में भी काफ़ी ज़्यादा है। तो हमें सोचना होगा कि क्यों ये टॉपिक आज के ज़माने में इतना इम्पोर्टेंट है। आज हमारी दुनिया में जहाँ हर तरफ मिस इन्फॉर्मेशन, कन्फ्यूजन है, वहाँ दज्जाल के फितना एक बहुत बड़ा चैलेंज हो सकते हैं। हमें समझना होगा कि ये फितने सिर्फ आज की सोसाइटी तक ही लिमिटेड नहीं है, बल्कि दज्जाल के आने तक एक बहुत बड़े टेस्ट का हिस्सा है जो दुनिया का आखिरत के साथ रिश्ता भी बनाते हैं। इस्लामिक स्कॉलर्स ने दज्जाल का मेंशन अपनी बातों में काफ़ी ज़्यादा किया है। प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कई हदीसों में दज्जाल के बारे में हमें वार्न किया है। उन्होंने हमें बताया कि दज्जाल का आना एक बहुत बड़ा फितना होगा जो सबके ईमान को टेस्ट करेगा, और जो लोग अपने ईमान को मजबूत रखेंगे वो उस फितना से बच जाएंगे। जब हम दज्जाल के बारे में पढ़ते हैं तो हमें ये समझना पड़ता है कि ये सिर्फ एक स्टोरी नहीं है, ये एक वार्निंग है जो हर मुस्लिम के लिए ज़रूरी है समझना। आज इस वीडियो में हम इस टॉपिक को डिटेल में कवर करेंगे और जानेंगे कि दज्जाल के फितने क्या होंगे और हम अपने आप को कैसे उससे बचा सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि आखिर दज्जाल है कौन और इस्लाम में उसका क्या रोल है। दज्जाल, जिसे हम एंटी क्रिस्ट भी कहते हैं, एक बहुत खतरनाक फिगर है जो आखिरत के करीब आने वाले वक्त में दुनिया में आएगा। इस्लाम में दज्जाल के आना एक बहुत बड़ा टेस्ट होगा जिसमें सबके ईमान को परखा जाएगा। दज्जाल का लफ्ज़ी माना है वो जो सच्चाई को छुपाता है या झूठा। उसका काम होगा लोगों को अपने झूठ से धोखा देना और अपनी तरफ खींचना। इस्लाम में दज्जाल का जिक्र कई हदीसों में मिलता है जहां उसे फितना और फसाद का मालिक कहा गया है। प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल का जो डिस्क्रिप्शन दिया है उसके मुताबिक दज्जाल का चेहरा बहुत ही अजीब होगा। एक आंख से वो अंधा होगा और दूसरी आंख से वो देख सकता होगा। इसके अलावा उसके फोरहेड पर काफिर लिखा होगा जो हर इंसान के लिए एक पहचान का निशान होगा। जो लोग उसे देखेंगे उन्हें पता चल जाएगा कि ये बंदा काफिर है। एक हदीस में प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था, दज्जाल के साथ बहुत सारे ऐसे चमत्कार होंगे जो लोगों को उसकी तरफ खींच लेंगे, जैसे पैसे और माल का बहुत बड़ा वादा। मगर जो लोग अपने ईमान पे कायम रहेंगे उनके लिए ये फितना सिर्फ एक इम्तिहान होगा। दज्जाल एक ऐसे वक्त में आएगा जब पूरी दुनिया में फितना और फसाद का माहौल होगा। लोग उसकी तरफ इसीलिए खींचे चले जाएंगे क्योंकि उसके पास बहुत सारी पावर्स होंगी जो लोगों को चक्कर में डाल देगी। लेकिन जो लोग अपने ईमान पर कायम रहेंगे उनके लिए यह फितने सिर्फ एक इम्तिहान होंगे। दज्जाल का रोल एक बहुत बड़ा टेस्ट होगा जिसमें हर इंसान के ईमान को चैलेंज किया जाएगा। उनका ईमान जो मजबूत होगा वो उस फितना से बच जाएंगे। प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये भी बताया कि दज्जाल के आने से पहले कुछ मेजर साइंस होंगे जो दुनिया के सब लोगों को उसके आने का सिग्नल देंगे। हदीस में दज्जाल के बारे में बहुत सी प्रिडिक्शंस और वार्निंग्स हैं। एक फेमस हदीस है जिसमें प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, दज्जाल के आने के बाद सबसे पहले वो एक जंगली इलाके में अपना पावर दिखाएगा और फिर धीरे धीरे पूरी दुनिया को अपने इन्फ्लुएंस में ले लेगा। ये भी कहा गया कि दज्जाल के आने के बाद दुनिया में एक्सट्रीम कंडीशंस होंगी, जैसे बहुत ज़्यादा भूख, फसाद और सब कुछ बहुत मुश्किल हो जाएगा। लोग अपनी ज़रूरत के लिए उसकी तरफ देखेंगे, लेकिन जो उसके साथ चलते हैं वो अपनी दुनिया और आखिरत को खो बैठेंगे। अब हम बात करेंगे दज्जाल के फितनों के बारे में। दज्जाल के फितने और मुश्किलें जो वो दुनिया में लेकर आएगा उनका सामना करना हर इंसान के लिए बहुत बड़ा टेस्ट होगा। जब दज्जाल अपने फितने दुनिया में फैलाएगा तो वो लोगों के ईमान को टेस्ट करेगा और बहुत से लोग उसके डिसिप्शन का शिकार हो जाएंगे। दज्जाल का सबसे बड़ा ट्रायल ये होगा कि वो अपनी पावर और मिरेकल्स दिखा के लोगों को अपनी तरफ खींच लेगा। उसके पास ऐसी पावर होंगी जो देखकर लोग समझ नहीं पाएंगे कि ये सच है या झूठ। फॉर एग्जाम्पल, वो लोगों को माल और दौलत देगा, ज़िंदगी की सहूलियतें देगा और लोग समझेंगे कि ये उनके लिए एक तोहफा है, मगर असल में ये सिर्फ एक दिखावा या फितना होगा। लोगों को सबसे पहला चैलेंज ये मिलेगा कि दज्जाल उन्हें अपनी तरफ खींचेगा। माल, जन्नत जैसे आसपास की चीज़ें उसके साथ खुद को लिंक करेगी, लेकिन असली ईमान वाले लोग समझ जाएंगे कि ये सब झूठ है।
دجال جو پرومیسز کرے گا ان کا آخرت میں کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ سب اندھ وشواس کو پروموٹ کرے گا جس سے دنیا والے اس کی طرف چلیں گے، مگر جو اپنی روحانیت پہ قائم رہیں گے انہیں اس فتنہ کا سامنا کرنا آسان ہو جائے گا۔ دجال کا ایک فتنہ یہ بھی ہوگا کہ وہ اپنی پاور سے دنیا میں شانتی اور پراسپیرٹی دکھائے گا۔ وہ لوگوں کو دکھائے گا کہ کیسے وہ ان کی سب مشکلوں کو دور کر رہا ہے، لیکن یہ سب ایک بہت بڑا دکھاوا اور ٹیسٹ ہوگا جس میں سب لوگ اپنے ایمان کا ٹیسٹ کریں گے۔ جب دجال دنیا میں اپنا فتنہ لائے گا تو بلیورز کے لیے یہ بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ ان کو اپنے ایمان پر قائم رہنا ہوگا اور وہ جو فالس پرومیسز دجال دکھائے گا انہیں سمجھنا ہوگا کہ یہ سب فتنے ہیں۔ اس وقت دنیا میں کنفیوژن ہوگی اور لوگ اپنے فیتھ کو کئی چیزوں کے ساتھ مکس کریں گے۔ جو جینوئن بلیورز ہوں گے وہ اس سے بچ جائیں گے، لیکن جو اپنا ایمان تھوڑا بھی کمزور کریں گے وہ اس کا شکار ہو جائیں گے۔ نان بلیورز کے لیے دجال کا فتنہ اور بھی زیادہ ڈینجرس ہوگا۔ دجال کے پاس جو پاورز اور میراکلز ہوں گے ان کو دیکھ کر وہ لوگ سمجھ جائیں گے کہ جو وہ کہہ رہا ہے وہ سب سچ ہے، وہ غلط تھا۔ اس وقت اگر انسان اپنی روحانیت کو سمجھنے میں فیل ہو جاتا ہے تو وہ دجال کو اپنا لیڈر مان سکتا ہے، اور جب وہ اس کی طرف چلیں گے ان کا آخرت میں نقصان ہوگا۔ جب دجال اپنے فتنوں سے پوری دنیا کو اپنی طاقت میں لے لے گا تو اس کا امپیکٹ نہ صرف بلیورز پر ہوگا بلکہ ہر انسان جو اس دنیا میں رہے گا اس سے ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی افیکٹڈ ہوگا۔ یہ ایک فائنل ٹیسٹ ہوگا جو آخرت کے لیے تیار کرنے والا ہے، مگر جو اپنے فیتھ کو مضبوط رکھیں گے وہ اس ٹیسٹ میں پاس ہو جائیں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں دجال کے فزیکل ڈسکرپشن کے بارے میں، جو کہ اسلام میں کافی ڈیٹیلڈ ہے۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دجال کو جو ڈسکرائب کیا ہے اس سے پڑھ کر ہم سمجھتے ہیں کہ وہ کس طرح کا شخص ہوگا۔ دجال ایک ایسے انسان ہوگا جس کا ایک آنکھ اندھی ہوگی اور دوسری آنکھ کھلی ہوگی جو ایک چمکتی ہوئی آنکھ جیسی دکھے گی۔ پروفٹ محمد نے اس آنکھ کو لائک فلوٹنگ گریپ ڈسکرائب کیا تھا، مطلب جو آنکھ ہے وہ اب نارمل اور عجیب ہوگی۔ اس ڈسکرپشن سے دجال کو پہچاننا کافی آسان ہوگا کیونکہ وہ اپنی اس آنکھ سے سب کو کنفیوز کرے گا۔ اس کے فورہیڈ پر کافر کا لفظ لکھا ہوگا۔ یہ ایک کلیئر سائن ہوگا جو ہر مسلم کو دکھائی دے گا۔ کافر کا مطلب ہے ڈس بلیور، اور یہ ہر انسان پر کلیئرلی دکھائی دے گا تاکہ جو ایمان والے ہیں انہیں پتہ چل سکے کہ یہ انسان جھوٹا ہے اور اس کے ساتھ نہیں جانا چاہیے۔ دجال کے پاس ایسے کئی پاور اور میریکلز ہوں گے جو وہ اس دنیا کے سامنے دکھائے گا جس سے لوگ اس کے چکر میں پھنس جائیں گے۔ فار ایگزامپل دجال کہہ سکتا ہے کہ یہاں سونامی آئے گی اور پھر اس ٹائم پر وہ ایک مہرہ لائے، ایک واٹر کا سورس دکھائے اور لوگ سمجھ لیں گے کہ یہ کسی پاور کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ اس کی پاور کو دیکھ کر لوگ سوچیں گے کہ وہ سچ میں گاڈ لائک ہے۔ دجال اپنے میراکل سے لوگوں کو اپنی طرف کھینچنے کی کوشش کرے گا۔ اگر کوئی انسان اس کے سامنے کھڑا ہوگا اور کچھ پوچھے گا تو دجال اسے اپنے پاور کے ذریعے ٹرک کرے گا، جیسے وہ کسی کو زندہ کرے گا یا پیسے دے گا اور وہ اسے بھی زیادہ اس کو اپنا فالوورز بنا لے گا۔ یہ ٹیسٹ آف فیتھ کافی ڈینجرس ہوں گے۔ دجال کے میریکل اور پاور کو دیکھ کر لوگ اپنے ایمان کو تھوڑا بھول سکتے ہیں، اور جب وہ ان دنیا کی چیزوں میں الجھ جائیں گے تو وہ اپنے ایمان کو کھو بھی سکتے ہیں۔ یہ دجال کا اصلی ٹیسٹ ہوگا، کیا لوگ اپنے ایمان کو رکھیں گے یا وہ جو سپرفیشل چیزیں دکھائی جا رہی ہے ان کے چکر میں آ جائیں گے۔ جو لوگ اپنے ایمان کو مضبوط رکھیں گے وہ سمجھ جائیں گے کہ یہ سب صرف ایک فتنہ ہے۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی بتایا تھا کہ جب دجال آئے گا تو اس کے فتنوں سے بچنے کا ایک طریقہ ہوگا، سورہ الکہف کی تلاوت۔ سورہ الکہف کو فرائیڈے کے دن پڑھنے سے ہم دجال کے فتنوں سے بچ سکتے ہیں، اور جو لوگ اپنے ایمان میں سب سے زیادہ لائیں گے ان کا ہارٹ دجال کے میریکل سے نہیں ڈرے گا۔ ان کو پتہ ہوگا کہ سچائی کبھی جھوٹ سے جیت نہیں سکتی۔ ہمیں سورہ کہف کی آیت 1 سے 10 تک کو اپنی زبان پر یاد رکھنا ہوگا، جو ہمیں دجال کے ان فتنوں سے محفوظ رکھے گی۔ جب دجال دنیا میں اپنے فتنے پھیلائے گا تو اس کا انفلوئنس ہر جگہ دکھائی دے گا۔ دجال اپنے پاور اور میراکل سے لوگوں کو اتنا کنفیوز کرے گا کہ وہ اپنی اصلی ریالٹی ہی بھول جائیں گے۔ اس کا پرائمری گول ہوگا لوگوں کو اپنے جھوٹ اور دھوکے کے جال میں پھنسانا۔ جب دجال اپنی پاور دکھائے گا لوگ اس کے میراکل دیکھ کر سمجھ لیں گے کہ وہ سچ میں الگ ہی پاور ہے۔ جیسے اگر کوئی بھوکا ہوگا تو دجال اسے کھانا دے دے گا، اگر کوئی پریشان ہوگا تو اس کو ریلیف دے گا۔ ایسے ایکٹ سے لوگ اس کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، اور یہ اس کا سب سے بڑا ٹرک ہوگا۔
اب دجال اپنے پاور سے دنیا کو اتنا اپیلنگ بنائے گا کہ لوگ اس کی طرف کھینچے چلے جائیں گے۔ وہ سویدھاؤں کا دکھاوا کرے گا، جیسے لوگوں کو اپنی زندگی کی ساری لگژریز اور پلیزرز دے گا، اور دنیا کے لوگ بھی اپنی دنیاوی ضرورتوں میں اتنے الجھ جائیں گے کہ وہ اصلی سچ کو جان ہی نہیں پائیں گے۔ دجال کے فتنوں سے سب سے زیادہ نقصان اسی کے فالوورز کو ہوگا۔ وہ اپنی دنیا میں خوشیاں ڈھونڈیں گے، لیکن اصلی شانتی اور خوشیاں کبھی نہیں ملے گی۔ دجال کا امپیکٹ یہ ہوگا کہ پوری دنیا میں وہ کرپشن پھیلا دے گا، ہر جگہ لالچ، جھوٹ، دھوکہ، غداری بڑھ جائے گی اور اصلی اسپرچویلٹی کو اگنور کیا جائے گا۔ یہ دجال کا سب سے بڑا چیلنج ہوگا۔ وہ دنیا کی اصلی روحانیت کو لوگوں کے دلوں سے نکال دے گا۔ اسپرچوئل کرپشن ہوگا، جہاں لوگ اپنے ایمان اور فیتھ کو بھول جائیں گے اور اپنی دنیاوی ضروریات کے پیچھے بھاگیں گے۔ اس طرح وہ اپنی اصلی پرپز کو سمجھنا ہی نہیں چاہیں گے۔ اب بات کرتے ہیں اس وقت کے بارے میں جب دجال کا آنا قریب ہوگا۔ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کئی سائن دیے ہیں جو دجال کے آنے سے پہلے دکھائی دیں گے۔ یہ سائن دو طریقوں میں ڈیوائیڈ ہے، پہلا چھوٹے سائن اور دوسرا بڑے سائن، یعنی لیسر سائن اور میجر سائن۔ لیسر سائن وہ چھوٹے سائن ہیں جو دجال کے آنے سے پہلے دنیا میں دکھائی دیں گے۔ یہ سائن ہمارے آس پاس کے انوائرمنٹ میں چینجز دکھائیں گے، جیسے لوگوں کا اپنی ویلیوز اور ایمان سے دور ہو جانا، جھوٹ، کرپشن اور لالچ بڑھنے لگیں گے۔ ہر جگہ فتنہ، فساد اور اندھ وشواس دنیا میں بڑھ جائے گا اور لوگ اپنی مصیبتوں کا حل اللہ کے علاوہ کئی دوسری جگہوں پر ڈھونڈنے نکل پڑیں گے۔ مسلموں کے بیچ بھی ڈویژن ہوگا اور ان میں لڑائی جھگڑا عام ہو جائے گا۔ صحیح جانکاری اور علماؤں کا خاتمہ ہوگا۔ لوگ اپنے دین کو سمجھنے میں فیل ہو جائیں گے اور اگنورینس کا دھوم مچ جائے گا۔ اب بات کرتے ہیں ان میجر سائنس کی جو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں بتائے ہیں۔ امام مہدی کا آنا، جو ایک صحیح معنی میں سچے لیڈر ہوں گے اور دجال کے فتنوں سے دنیا کو بچائیں گے۔ امام مہدی کے آنے سے پہلے دنیا میں کافی ٹینشن اور انریسٹ ہوگا۔ دنیا کے 3 بڑے بھوکمپ ہوں گے جو کافی ڈسٹرکٹیو ہوں گے۔ یہ بھوکمپ دنیا کی اسٹیبلٹی کو ہلا کر رکھ دیں گے۔ دجال کا فزیکل اپیرنس، جس میں وہ اپنی پاور اور میراکل سے دنیا کو اپنے ساتھ کھینچ لے گا، جیسے میں نے پہلے بتایا تھا۔ دجال کا ایک آنکھ اندھا ہوگا اور اس کی فور ہیڈ پر کافی لکھا ہوگا۔ یہ میجر سائن اتنا کلیئر کرتے ہیں کہ ہر انسان کو پتہ چل جائے کہ دنیا ایک بہت بڑے فتنہ کے رخ پر چل رہی ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ ہم مسلم کو دجال کے آنے کے لیے کیسے تیار ہونا چاہیے۔ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں کچھ بہت ضروری طریقے دیے ہیں جنہیں اپنا کر ہم اس فتنوں سے بچ سکتے ہیں۔ جیسے سب سے پہلے اپنے ایمان کو مضبوطی سے پکڑنا ہوگا۔ ہمارا ایمان اگر اسٹرانگ ہوگا تو دجال کے جھوٹے وعدوں کو ہماری ایمان کی طاقت افیکٹ نہیں کر سکتی۔ پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا تھا کہ سورہ الکہف کو جمعہ کے دن ضرور پڑھو۔ اس سورہ کو پڑھنے سے دجال کے فتنوں سے بچنے کی مدد ملے گی۔ ہمیشہ اللہ سے مدد مانگنا ہوگا، دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہماری روحانیت کو پکڑ کے رکھے اور ہمیں دجال کے فتنوں سے بچائے۔ دجال اپنے جادو اور میریکل اور جھوٹے وعدوں سے دنیا کو اپنی طرف کھینچ لے گا۔ ہمیں دنیا کی ضرورتوں کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے، اپنے آخرت کی طرف زیادہ فوکس کرنا ہوگا۔ دنیا کے فتنوں سے بچنے کے لیے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ مل کر رہنا ہوگا۔ یونٹی میں ہی اسٹرینتھ ہے۔ جب دجال کے فتنے اس دنیا میں بڑھ جائیں گے، تب جو لوگ اپنے ایمان پر قائم رہیں گے انہیں دنیا کے اس جھوٹ کا سامنا کرنا آسان ہوگا۔ اللہ کی مدد اور گائیڈنس سے ہم اس ٹرائل کو پار کر سکتے ہیں۔ اب بات کرتے ہیں دجالی فتنوں سے بچنے کے طریقوں کے بارے میں۔ سب سے پہلے ہماری سب سے بڑی طاقت ہے اللہ کی مدد۔ جب بھی ہم دجال کے فتنوں کے بارے میں سوچتے ہیں تو ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں ان فتنوں سے محفوظ رکھے۔ پروفیٹ محمد نے ہم سے کہا تھا، اللہ سے ہر وقت پروٹیکشن مانگو۔ آپ اپنی دعاؤں میں یہ کہہ سکتے ہو، یا اللہ مجھے دجال کے فتنوں سے بچائے۔ جب ہم اللہ کی رحمت اور پروٹیکشن میں رہتے ہیں تو دجال کی فتنوں کا اثر ہم پر نہیں ہوگا۔ اپنی دعاؤں کو بڑھائے اور ہر وقت اللہ سے مدد مانگتے رہیے۔ اپنا ایمان مضبوط کرنے کے لیے ہماری ریگولر ورشپ بہت ضروری ہے۔ نماز ہمارے ڈیلی روٹین کا ایک پارٹ ہونا چاہیے۔ جب ہم اللہ کے ساتھ اپنا کنیکشن مضبوط کرتے ہیں تو کوئی بھی فتنہ، چاہے وہ دجال کا ہو یا کوئی اور، ہمارے ایمان کو توڑ نہیں سکتا۔ اس کے علاوہ ذکر، یعنی اللہ کا ذکر بھی ہماری روحانیت کو بڑھاتا ہے۔ جب ہم ہر وقت اللہ کو یاد کرتے ہیں، ہم اپنے دل اور دماغ کو کلیئر کرتے ہیں اور دجال کے ایلیوژن سے بچنے کی طاقت پاتے ہیں۔
प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक और बहुत इंपॉर्टेंट तरीका दिया है, सूरा अल कैफ की तिलावत। दज्जाल के फितनों से बचने के लिए अगर हम हर जुमे को सूरा अल कैफ पढ़े तो हमें उसकी फितना से बचने में मदद मिलेगी। ये सूरा हमारे ईमान को मजबूत करती है और दज्जाल के फितनों के बारे में हमें गाइड करती है। सूरा अल कैफ हमारे लिए एक स्पिरिचुअल शील्ड का काम करेगी। इस सूरा को समझकर और दिल से पढ़कर हम अपनी रूहानियत को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है नॉलेजेबल कम्युनिटी से कनेक्शन रखना। जब हम अपने दीन के बारे में अच्छी नॉलेज रखते हैं, हम दज्जाल के झूठे वादों को पहचान लेते हैं। इस्लाम में इल्म को बहुत इम्पोर्टेंस दी गई है और हमारी नॉलेज के थॉट हम अपने ईमान को मजबूत बना सकते हैं। एक अच्छी इल्म से भरी हुई कम्युनिटी में रहकर हम अपने डाउट को क्लियर कर सकते हैं और जो लोग हमारे आसपास हैं उन्हें भी सही गाइडेंस दे सकते हैं। एक और बहुत ज़रूरी पॉइंट ये है कि हमें दुनियावी ज़रूरतों से दूर रहना होगा। दज्जाल दुनिया की लग्जरीज और इल्यूजन्स से लोगों को अपनी तरफ खींचता है। अगर हम अपने दिल में दुनियावी ज़रूरात को इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंस ना दें तो दज्जाल के डिसिप्शन से बचना मुश्किल नहीं होगा। जब दज्जाल अपने फितनों के साथ दुनिया में अपनी ताकत दिखाएगा तब अल्लाह इमाम मेहदी और ईसा अलैहिस्सलाम को दज्जाल के फितनों को ख़त्म करने के लिए भेजेंगे। सबसे पहले इमाम मेहदी का आना बहुत ज़रूरी होगा। इमाम मेहदी एक राइटर्स लीडर होंगे जो उस वक्त के अनरेस्ट और कन्फ्यूजन के दौरान लोगों को गाइड करेंगे। इमाम मेहदी दुनिया में इंसाफ और सच्चाई को वापस इस्टेब्लिश करेंगे। जब दज्जाल अपना फितना फैलाएगा तो उस वक्त इमाम मेहदी आकर लोगों को सही दिशा दिखाएंगे। इमाम मेहदी दुनिया में एक स्पिरिचुअल रिवॉल्यूशन लाएंगे। वो लोगों को शांति, इंसाफ और सच का साथ देना सिखाएंगे। इमाम मेहदी की लीडरशिप और ईमान की वजह से लोग उनकी तरफ खींचे चले जाएंगे और फितनों के खिलाफ ईमान से लड़ेंगे। वो दज्जाल का असली चेहरा लोगों को दिखाएंगे। फिर सबसे बड़ा मोमेंट होगा जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आएंगे, जो दज्जाल के फॉल्सहुड को पूरी तरह ख़त्म कर देंगे। उनका आना उस वक्त होगा जब दज्जाल अपने झूठे वादों और दिखावों से पूरी दुनिया को अपने कब्जे में लेने वाला होगा। ईसा अलैहिस्सलाम अपनी रूहानी ताकत से दज्जाल को मारेंगे और उसका वजूद इस दुनिया से ख़त्म कर देंगे। ईसा अलैहिस्सलाम की आमद के बाद दज्जाल का वक्त ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों, हमने इस वीडियो में बहुत ज़रूरी चीज़ों का जिक्र किया है। हमने जाना दज्जाल के फितनों के बारे में, कैसे वो अपने फॉल्सहुड के साथ दुनिया को गुमराह करेगा और उससे बचने के तरीके क्या होंगे। हमने ये भी समझा कि इमाम मेहदी और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का आना किस तरह से दुनिया को सच्चाई की तरफ ले जाएगा। उनका आना दज्जाल के ईविल को ख़त्म करेगा और सच को सब पर तामील करेगा। तो आज से ही अपनी रूहानियत पर हमें काम करना शुरू कर देना है इंशाअल्लाह। अपने दीन को समझना और उस पर अमल करना बहुत ज़रूरी है। सूरह अल कैफ पढ़ने का सिलसिला शुरू करें, अपने डेली वर्शिप और ज़िक्र को अपनी लाइफ का पार्ट बनाएं और अपने ईमान को मजबूत करें। अगर हम अपनी स्पिरिचुअलिटी पे काम करेंगे तो दज्जाल के फितनों का सामना करने के लिए हम तैयार रहेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।